بسم الله الرحمن الرحيم جی کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اور اللہ کے رضی مول میں ہوں گے۔ تو آج آپ کے پاس ایک اور بہت ہی زبردست جابس اپڈیٹ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ تو دبئی میں سیکیورٹی گارڈز کے نیو ویزے اناؤنس کیے گئے ہیں، اس میں آپ پورے پاکستان سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ سیلری پیکج بھی بہت اچھا دے رہے ہیں۔ کم تعلیم یافتہ افراد کے لیے موقع ہے۔ اپلائی کیسے کرنا ہے، اس کی لاسٹ ڈیٹ کب ہے، مکمل تفصیل بتانے لگا ہوں آپ کو اس ویڈیو کو اسکپ مت کریں، مکمل واچ کریں تاکہ آپ کو پوری سمجھ آ سکے۔ تو اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے یا ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ بہن بھائیوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ جو بھی میری ویڈیو آئے وہ روزانہ آپ تک پہنچی رہیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ تو گائز لنک میرے پاس موجود ہے، آپ لوگوں کو میری ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جاب کا لنک مل جائے گا، وہاں سے اوپن کر سکتے ہیں۔ نہیں تو سامنے ادھر لکھا ہوا ہے سیکیورٹی گارڈ جاب اوپن دبئی 2022، یہ پورا آپ نوٹ کریں گے، گوگل یا کروم پہ سرچ کریں گے تب بھی یہ جاب اوپن ہو جائیں گے۔ لیکن آپ لوگوں کے لیے بیسٹ طریقہ کون سا ہے کہ میرے ڈسکرپشن کو اوپن کریں، وہاں پہ لنک ہے، ایزیلی اس لنک پہ کلک کریں، اوپن کریں اور اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں نیچے، اس کی ڈیٹیل آپ کو بتاتے ہیں۔ فرسٹ کے بتا دوں کہ آپ کو کہ اس کی آپ نے آن لائن اپلائی کرنی ہے۔ آن لائن اپلائی کرنے کے لیے کیا کرنا ہے، کیونکہ سب سے پہلے آپ نے اپنی ایک اچھی سی سی وی بنوانی ہے، پروفیشنل سی وی۔ اگر آپ کے پاس بنی ہوئی ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں بنی ہوئی تو اچھی سی سی وی بنوا لیں اور فرسٹ پہ یہاں آ کے اپلوڈ کر دیں، لکھا اپلوڈ سیٹ پہ، یہاں پہ آ کے اپلوڈ کر دیں۔ اور یہ جاب جب پوسٹ ہوئی تھی 9 دسمبر کو جاب پوسٹ ہوئی تھی، اور نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں میٹرک انٹرول بھی اپلائی کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ تو دبئی میں جاب پہ ہیں، سیکیورٹی گارڈ کی جاب ہیں، فل ٹائم جاب ہیں، اور انہوں نے یہاں لکھی ہوئی ہے لاسٹ ڈیٹ 16 دسمبر کو۔ لیکن ہاں میں نیچے چلتا ہوں، آپ کو کنٹیکٹ نمبر بھی بتاتا ہوں، کنٹیکٹ نمبر پہ آپ رابطہ کریں گے تو وہ اور بھی آپ کو ڈیٹیل بتا دیں گے۔ لیکن آپ میرے یہ مشورہ آپ آن لائن اپلائی کریں، آن لائن اپلائی کریں۔ آن لائن اپلائی کرنے کا یہ فائدہ ہے کہ وہ خود آپ سے کنٹیکٹ کریں گے، اگر آپ خود ان سے کنٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ٹھیک ہے۔ وہ نیچے آپ دیکھ سکیں یہ سیلری آپ دیکھیں کہ کتنی لکھی ہوئی ہے، 1,28,000 پاکستانی سیلری یہ بن رہی ہے، آپ تو دیکھیں اچھی خاصی سیلری ہے، نوجوانوں کے لیے سنہری موقع ہے۔ تو چلتے ہیں نیچے، ان کا ایک پوسٹر ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، تو ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں تاکہ آپ کو پوری سمجھ آ سکے۔ تو چلتے ہیں نیچے، تو یہ دیکھ سکیں یہ لکھا ہوا آ گیا ہے کہ فور از رول بائی دبئی، تو یو اے کے مشہور معروف کمپنی کے لیے سیکیورٹی گارڈز کی جاب کیا ہے۔ تو وہ سیلری آپ دیکھ سکتے ہیں 2100 درہم ہے، اور تعلیم آپ کو بتایا میٹرک ایف اے بی اے میں جو بھی تعلیم ہے، کم تعلیم یافتہ افراد، تعلیم یافتہ افراد کے لیے بھی سنہری موقع ہے۔ اور قد آپ دیکھ سکتے ہیں انگلش کی تھوڑی بہت بول چال جانتا ہو تاکہ انٹرویو ہے، اور وہ بھی آپ یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہیں تو انٹرویو کے لیے، انٹرویو آپ کا پاس ہو گیا ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھ سکیں آپ، یہ نیچے ان کے کنٹیکٹ نمبر ہیں، یہ ان کے کنٹیکٹ نمبر ہیں، آپ ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، رابطہ کریں گے تو ٹھیک ہے، اگر آپ نے آن لائن اپلائی کیا تو وہ بھی ٹھیک ہے، اور اگر ایک پاس جو لوگ لاہور میں رہتے ہیں وہ ان کے آفس میں وزٹ بھی کر سکتے ہیں، جو لوگ میں رہتے ہیں وہ آفس میں کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ کے لیے یہی ہے کہ آپ آن لائن اپلائی کریں تاکہ یہ خود آپ سے رابطہ کر لیں۔ تو یہ دیکھ سکیں نیچے لکھا ہوا ہے کہ شیئر کریں، ثواب کمائیں، دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ کسی کا بھلا ہو جائے۔ اگر ہمارے وجہ سے کسی کی جاب لگ جاتی ہے تو میرے خیال میں اس سے اچھے بات یا نیکی والا کام کوئی ہو سکتا نہیں ہے۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ کسی کا بھلا ہو جائے۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔